सुब्हान व तआला 6वीं सिफत क्या बयान करते हैं जन्नती औरतों की, वल्खाशिईन वल्खाशियात, अल्लाह से डरने वाले मर्द और अल्लाह से डरने वाली औरतें। किससे डरने वाली? अल्लाह से डरने वाली। आज गौर करिए, अपनी जिंदगी का जायजा लीजिए। आज हम औरतें अल्लाह से तो नहीं डरती, लेकिन एक छोटे से काकरोच से हम जरूर डर जाती है, एक छिपकली से हम जरूर डर जाती है। अल्लाह अकबर। गौर करिए, अल्लाह हमको यहाँ पर कह रहा है कि जन्नत में जाने वाली औरतें अल्लाह से डरने वाली औरतें होती है, दुनिया की चीजों से डरने वाली नहीं। गौर कर लो, अगर हम इस कुरान को उठाकर देखेंगे मेरी बहनों, इस कुरान का अगर हम मुताला करेंगे तो हमको मालूम होता है आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने अंबिया आए, जितनी कौमें आई, तमाम के तमाम अंबियाओं को भी और तमाम की तमाम कौमों को भी अल्लाह से डरने का हुक्म दिया गया। अगर आप किसी भी कौम के बारे में कुरान में उठाएंगी ना, हर कौम को अल्लाह ने कहा कि तुम अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, इत्तकुल्लाह इत्तकुल्लाह इत्तकुल्लाह, तुम अल्लाह से डरो। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे, आपको, हम मुसलमान औरतों को, इस उम्मत मुस्लिमा के जो लोग अल्लाह पर ईमान लाते हैं, उन लोगों को भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान मजीद में अल्लाह से डरने का हुक्म देता है, वैसे डरने का जैसे उससे डरने का हक है मेरी बहनों। सूरह अल इमरान सूरह नंबर 3 की आयत नंबर 102 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। अल्लाह क्या कहते हैं? हर कौम को तो अल्लाह ने डरने का हुक्म दिया, अब यहाँ पर मुझे और आपको, हम सबको, क़यामत तक आने वाले हर इंसान को अल्लाह इसमें इस आयत में हुक्म देता है, ए ईमान वालों, तुम अल्लाह पर ईमान रखते हो तो अल्लाह से डरो। कैसे? उससे जैसे डरने का हक है। सिर्फ मैयत को देखकर डरना अल्लाह का डर नहीं है मेरी बहनों। किसी को कफन में देखकर अल्लाह का डरना, ये डरना नहीं बोलते इसको। अल्लाह से डरने का हक का मतलब है अल्लाह का डर जो हमको बेनमाजी से नमाजी बना दे। अल्लाह का डरने का हक ये है जो हमको जहन्नम में ले जाने वाले आमाल से बचाकर जन्नत में ले जाने वाले आमाल की तरफ ला ले। अल्लाह से अल्लाह से डरने का हक ये है कि हमको झूठ बोलने वाले हम थे, लेकिन अल्लाह के डर की वजह से वो हमको सच की तरफ ला ले। ये है अल्लाह का डर मेरी बहनों। गाफिल थे हम, हमारे काम में मशगूल थे, इस कुरान को छोड़कर। अल्लाह से डरने का हक ये है कि हम इस कुरान को पढ़ने वाले बन जाए, इस कुरान को समझने वाले बन जाए, इस कुरान पर गौर व फिक्र करने वाले बन जाए, इस कुरान के पैगाम को लोगों तक पहुंचाने वाले बन जाए। ये है अल्लाह से डरने का हक मेरी बहनों। आज गौर करिए, कहाँ रहा हमारी जिंदगी के किसी भी मामले में अल्लाह का डर? गौर कर लीजिए। आज जिस तरीके से हम गुनाहों में मुलव्विस होते जा रहे हैं मेरी बहनों, हमको वहां पर सोचने की जरूरत है। आज हम जो गुनाहों में आ रहे हैं, गुनाह हमारी जिंदगी में बढ़ते जा रहे हैं, उसकी सबसे बड़ी वजह अल्लाह से ना डरना है, अल्लाह का डर अपने दिल में पैदा ना करना है। अगर हम अल्लाह से नहीं डरेंगे, अल्लाह की खशियत, अल्लाह के आजाब के बारे में डर अगर हमारे दिलों में पैदा नहीं करेंगे कि मुझे अल्लाह के पास जाना है, मुझे मेरे रब के पास जवाब देना है, मुझे मेरी इस जिंदगी के एक एक सेकंड का हिसाब देना है, अगर हम इस बात से नहीं डरेंगे मेरी बहनों, तो हम जन्नत से महरूम हो सकती है, हम जहन्नम में जाने वाली बन सकती है। याद रखना ये बात, अल्लाह से डरना है हमको। आज क्या हो गया, जब जुबान खुलती है तो हमको अल्लाह का डर याद नहीं आता। जब ये जुबान खुलती है तो ये जुबान में सच तो नहीं होता, लेकिन झूठ जरूर होता है। किसी के बारे में अच्छाई तो नहीं होती, लेकिन गीबत जरूर होती है। गौर करिए, जुबान खोलते वक्त हमको अल्लाह से डरना है मेरी बहनों, सबसे ज्यादा अल्लाह से डरना है। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? सही मुस्लिम की हदीस क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन लोगों को जन्नत की जमानत देते हैं जो दो चीजों को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो चीजों की जो जमानत दे दे। पहली चीज है दो जबड़ों के दरमियान की चीज यानी जबान, और दूसरी चीज है शर्मगाह। तुम इन दो चीजों की जमानत दे दो, मैं तुम्हें जन्नत की जमानत देता हूं, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। तो आज हमको ये जन्नत की जमानत देने की जरूरत है। हमको इस जबान को खोलते वक्त अल्लाह को याद रखने की जरूरत है, अल्लाह का डर अपने दिल में पैदा करने की जरूरत है।
آج میری بہنوں غیبت کرتے ہوئے ہم کو اللہ کا ڈر یاد نہیں آتا. بغض اور کینہ اور حسد اور جلن کی باتیں کرتے ہوئے آج ہم کو اللہ کا ڈر یاد نہیں آتا. اگر یقیناً اللہ کا ڈر اگر ہمارے دل میں پیدا ہو جائے تو ہم کو یہ بغض، کینہ، حسد، جلن کی جو باتیں یہ ہماری زبان سے جو نکل رہی ہے، زہریلی باتیں جو نکل رہی ہے، اگر ہم اللہ کا ڈر ہمارے دل میں پیدا کریں گے تو ہم ان باتوں سے بچ سکتے ہیں، رک سکتے ہیں. اللہ کے لیے میری بہنوں، اللہ کے لیے تم اپنے گھر بیٹھے ذلیل مت ہو، کیونکہ جو لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے وہ اپنے گھر بیٹھے اللہ ان کو ذلیل کر دیتا ہے. کیسے معلوم ہے؟ ابو داؤد کی حدیث ہے میری بہنوں، یہ حدیث قدسی ہے، یہ حدیث قدسی ہے. اگر ہم اس حدیث پر غور کریں گے میری بہنوں تو ہم کو معلوم ہوتا ہے کہ اللہ عورتوں کو، خاص طور پر عورتوں کی بات یہاں پر میری بہنوں، گھر بیٹھے عورتوں کو اللہ ذلیل کر دے گا. کیسے معلوم ہے؟ ابو داؤد کی اس حدیث میں جو حدیث قدسی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اللہ کہتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کہتے ہیں، اے انسانوں تمہارے دلوں میں ابھی تک ایمان داخل نہیں ہوا. تم لوگوں کی غیبت مت کرو، تم لوگوں کے ٹومے مت لگے رہو، تم لوگوں کے عیبوں کے پیچھے نہ پڑو. جو لوگوں کے عیبوں کے پیچھے پڑے گا اللہ اس کے عیبوں کے پیچھے پڑ جائے گا، اور اللہ جس کے عیبوں کے پیچھے پڑ جائے اللہ اس کو گھر بیٹھے ذلیل کر دے گا. اللہ اکبر. غور کریے اس حدیث میں کیا کہا جا رہا ہے میری بہنوں. اللہ کا ڈر نہیں ہے تبھی ہماری زبان سے یہ غیبت نکلتی ہے. اللہ کا ڈر نہیں ہے تبھی ہم لوگوں کی ٹوں میں لگے ہوئے رہتے ہیں. اللہ کا ڈر نہیں ہے تبھی ہم لوگوں کے عیبوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. کیا آج ہمارے یہ معاشرے میں، آج ہماری یہ سوسائٹی میں نہیں ہو رہا ہے؟ غور کریے. اگر ہم غیبت کر رہے ہیں، اللہ نے کیا کہا؟ اے لوگوں تمہارے دلوں میں ایمان ابھی داخل نہیں ہوا، اے انسانوں تمہارے دلوں میں ایمان داخل نہیں ہوا، تم غیبت مت کرو، تم غیبت مت کرو، تم لوگوں کی ٹوں میں مت لگے رہو. آج کیا ہو گیا؟ غیبت تو آج ہماری ہاضمے کی گولی بن گئی. جب تک ہم فون پر کی ساس کے بارے میں بہو کو یا بہو کے بارے میں ساس کو نہ بولے تب تک ہمارا دن نہیں گزرتا، ہمارا کھانا ہضم نہیں ہوتا. اللہ اکبر. غور کریے. ٹوں میں لگے ہوئے رہنا، انہیں کیا کری، انہیں کیا کری، اس کے ساتھ کیسا ہوا، اس کے ساتھ کیسا ہوا، اس کے ساتھ ویسا ہوا. یہ جو ٹوں میں لگے ہوئے جو لوگ ہوتے ہیں ان کے بارے میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ اللہ سے ڈرو، تم لوگوں کے پیچھے ٹوں میں مت لگے رہو. کون کہاں جاتا، انہیں وہاں جاتی، انہیں یہاں جاتی، اس کے گھر میں انہوں آتے، اس کے گھر میں انہوں آتے. آج کیا ہو گیا کہ سامنے والے پڑوسی کے گھر میں بہت لوگ دکھ رہے، کیا بات ہے کہ کیا ہے کہ یہ ہے ٹوں میں لگے ہوئے رہنا. میری بہنوں اللہ اس میں کیا کہتے ہیں؟ اللہ سے ڈرو، یہاں پر ٹوں میں مت لگے رہو اور لوگوں کے عیبوں کے پیچھے مت پڑو. آج مسلمان مائیں اکثریت میری بہنیں اسی چیز کے پیچھے پڑی ہوئی ہے کہ کسی کی کوئی کمزوری ان کو مل جائے تو وہ لوگوں میں اچھال دیں، لوگوں کو بتا دیں ان کا شوہر ایسا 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 کرتا ہے، معلوم ہو گیا تو فوری ختم. ان کی بیٹی ایسا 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 ویسا کرتی ہے، ختم. پورے لوگوں میں ڈھڈورا پیٹ رہے. غور کریے. لوگوں کے عیبوں کے پیچھے پڑنا یہ جنتی عورتوں کی صفت نہیں ہے، یہ اللہ سے ڈرنے والوں کی صفت نہیں ہے. اللہ سے ڈرنے والے نہ کسی کی غیبت کرتے ہیں اور نہ ہی کسی کے ٹوں میں لگے ہوئے رہتے ہیں اور نہ ہی لوگوں کے عیبوں کے پیچھے پڑتے ہیں. یہاں پر بڑی خطرناک بات بتائی جا رہی میری بہنوں، جو لوگوں کے عیبوں کے پیچھے پڑ جاتا ہے اللہ اس کے عیبوں کے پیچھے پڑ جاتا ہے. اللہ اکبر. غور کریے. ہمارے عیب ہم اچھی طریقے سے جانتے ہیں اور ہمارے عیب ہم سے زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اچھے سے جانتے ہیں. تو اللہ یہاں پر کیا کہہ رہا ہے؟ غور کرنا. جس دن تم لوگوں کے عیبوں کے پیچھے پڑ جاؤ گی نا اللہ تمہارے عیبوں کے پیچھے پڑ جائے گا، اور جس کے عیبوں کے پیچھے اللہ پڑ جائے اللہ اس کو گھر بیٹھے ذلیل کرے گا. گھر بیٹھے اس کو باہر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی ذلت اور رسوائی کے لیے. اللہ اس کو گھر بیٹھے ذلیل کرے گا، گھر بیٹھے اس کی ذلت اور رسوائی اس کے حق میں ہوگی. غور کریے. اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. اپنے گھر بیٹھے تم ذلیل مت ہو میری بہنوں اللہ کے لیے. اگر ہم اللہ سے ڈریں گے تو یقیناً یہ ہم کو جنت میں لے جانے والی صفت ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا کہا؟ والخاشعین والخاشعات. اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. ہر معاملے میں ہم کو اللہ سے ڈرنا ہے.
زندگی جو اللہ نے دی ہے اس زندگی میں بھی مجھے اور آپ کو اللہ سے ڈرنا ہے. اگر ہم اللہ سے نہیں ڈریں گے میری بہنوں تو اس دنیا میں بھی تو ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا ہی پڑے گا, اور آخرت میں بھی جہنم میں ذلت اور رسوائی ہمارا مقدر بن جائے گی.